صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري أنه قال عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي وأبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمة فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة أفؤادي فقال يا أمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتحزن لي أن أدخل ما قطعت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أزنت لك فدخل ماه تحت الكساء. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمة فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه
السلام عليك يا من اختاره الله. أتحزن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين. قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. وأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عم رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله. أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل ولي تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله. أتحزن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. فلما اكتمل جميعا تحت الكساء اخذ ابي رسول الله بطرف الكساء وهما بيده اليمنى الى السماء وقال اللهم ان هؤلاء اهل بيتي وخاصتي وهامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويأزنني ما يأزنهم أنا هرب لمن هربهم وسلم لمن سالمهم وأدم لمن عادهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماواتي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل
يا رب وما تعطى الكسار. فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومأذن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادس؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى، يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. ودخل جبرائيل معنا تحت الكساء، فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال نبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبر هذا في محفل من محفل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي نزم الله فوزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. وقال النبي ساني يا ولي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبر نهوز في محفل من محفل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله هما ولا مغموم إلا وكشف الله هما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي نزم الله فوزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. الله صل على कागज बड़े हो फोन पे नजर निकाल पाते घबराना नहीं है बिस्मिल्लाह आपने मेरा साथ देना है पांचवें मिसरे पे ठीक या अली कहा कर तो
سبین بسم اللہ مخمس کے چند اشعار ہیں عقل ہے تو میرا کہا کر تو عقل ہے تو میرا کہا کر تو میں بھی یاد علی رہا کر تو میں بھی یاد علی رہا کر تو یک ترا یہ بھی ہے رہا کر تو عشق رخسار پہ بہا کر یا ولی یا ولی کہا کر تو یا ولی یا ولی کہا کر تو نہیں ورد و وظیفہ کچھ درکار نہیں ورد و وظیفہ کچھ درکار سنجگر دانی سے کر استغفار اس کو جپنا ہے عقلوں کا شعار چھپ کے چھپ کے ہو یا پکار پکار یا علی یا علی کہا کر تو یا علی یا علی کہا کر تو متفق اس پہ ہیں خاص و عام متفق اس پہ ہیں خاص و عام کہ ولا اس کی معرفت ہے تمام ہو نماز سحر کے تات شام سرفرو کر پس از درود و سلام یا علی یا علی کہا کر تو یا علی یا علی کہا کر تو لازا لازا جدا ہے اس کی شان لازا لازا جدا ہے اس کی شان اس کی عادت مروت و احسان دوستی اس کی عین ایمان دوستی اس کی عین ایمان چلے جب تک زبان غنیمت جان یا علی یا علی کہا کر تو یا علی یا علی کہا کر تو ایسے مظہر کا فہم ہے دشوار ایسے مظہر کا فہم ہے دشوار ہے یہ وہ ایک ہے یہ وہ ایک جس کے نام ہزار گرم تسبیح اس کے ہیں ابرار اللہ اللہ کی جا بھی سو سو بار یا علی یا علی کہا کر تو یا علی یا علی کہا کر تو ماشاءاللہ محمد اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد شکر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد بسم اللہ بسم اللہ اب آپ کس کے حسین فاطمی ہے
السلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين اذهب الله عنهم الرسل وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد ولعنة الله على الشيطان. آج کی مجلس بی بی زینب رضی اللہ علیہا کے شہادت کے سلسلے میں رکھی گئی ہے. بی بی زینب رضی اللہ علیہا کا نام زینب لفظی مطلب ہے باپ کی زینت. اور آپ کو یہ پتہ ہے کہ ان سے دونوں بھائی بڑے تھے, امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام, اور ان کی موجودگی میں ان کا نام زینب رکھا گیا. جبکہ قرآن پاک میں اللہ کا ارشاد ہے کہ المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا, مال اور بیٹے دنیا کی زندگی کی زینت ہیں.
لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا نام زینب رکھ کے کہا کہ یہ اپنے باپ کی زینت ہے اور بی بی نے یہ ثابت کر کے دکھایا اپنی زندگی میں. جب یزید نے کربلا میں ظلم اٹھانے کے بعد تھوڑا سا میں آپ کے سامنے بی بی کی بہادری پیش کروں گا, اپنے آنسوؤں کو روک کے ذریعے رکھیے. جب اتنا ظلم اٹھانے کے بعد شام میں لے کے گئے نا تو یزید نے کہا کہ کون ہے زینب, تو بیوی نے ایسا شاندار خطبہ دیا کہ یزید کے ہوش و حواس گم ہو گئے. اس نے ان کو قید کر کے سوچا تھا کہ میں لوگوں کو دکھاؤں گا کہ یہ دیکھو میں نے ان کو رسوا کر دیا, لیکن بیوی نے ایسا خطبہ دیا کہ اس کے اپنے ہوش اڑ گئے. بیوی نے آگے بڑھ کے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ الطیبین الطاہرین. اے یزید تو کیا سمجھتا ہے کہ تو نے اس زمین کے گوشے اور آسمان کے کنارے ہم پر تنگ کر دیے اور آلِ رسول کو رسیوں اور زنجیروں میں جکڑ کر در بدر پھرا کر تو نے ہمیں رسوا کیا اور اللہ کی نظر میں تو سرفراز ہوا. تو کیا سمجھتا ہے کہ ہم پر ظلم کر کے تو سربلند ہوا اور ہم ذلیل ہو گئے. غلط سوچ ہے تیری, تو نے ہمارے مسلمہ حق یعنی خلافت کو غصب کیا اور ہمارا خون ناحق بہایا, اور اس سوچ ایسا کرنے کے بعد تو پر مسرت ہے اپنے فتح کے شادمانے بجا رہا ہے. اپنی اس مغرور سوچ پہ اترا مت اور ہوش کی سانس لے. کیا تو نے اللہ کا یہ فرمان بلا دیا ہے کہ ہمارے حق کا انکار کرنے والے کی مہلت میں جب ہم اضافہ کرتے ہیں تو وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ اس کے لیے بہتر ہے, بلکہ ہم اس لیے کرتے ہیں کہ وہ جی بھر کے ظلم کر لے, ورنہ اس کے لیے عذاب بلکہ خطرناک ترین عذاب معین کیا جا چکا ہے. اگلا جملہ دیکھیے, اتنا ٹائم نہیں ہے, میں اس میں سے چند اقتباسات آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. بی بی نے فرمایا اس نے کیا سوچا تھا کہ ان کو سامنے لا کے میں دنیا کے سامنے انہیں ذلیل و رسوا کروں گا, لیکن بی بی نے فرمایا یبن تلقا اے غلام, نہیں اے آزاد کردہ غلام کی اولاد. جب فتح مکہ کے موقع پر ابو سفیان کو حضور کے سامنے پیش کیا گیا نا تو حضور نے ان سے کہا جاؤ میں نے تمہیں آزاد کیا. جب یزید کے سامنے بی بی نے کہا کہ ہمارے آزاد کردہ غلام کی اولاد تو تمام جو لوگ بیٹھے تھے ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے کہ یہ انہوں نے کیا کہا, یہ ان کا آزاد کردہ غلام ہے, اگر نہیں ہے تو اس نے انہیں ٹوکا کیوں نہیں. وہ خاموشی سے اس نے سر جھکا لیا. انہوں نے فرمایا بی بی نے کہ اے آزاد کردہ غلام کے بیٹے کیا تیرا یہ انصاف ہے کہ تیری عورتیں اور تیری لوڑیاں چادر اور چار دیواری کے اندر محفوظ ہیں اور آل رسول کی چادروں کو تیرے حکم پہ لوٹا گیا اور انہیں سر برہنا کر کے بازار بازار اور در در پھیلایا گیا, تمہیں شرم نہیں آتی؟ یہ ہے تمہارا انصاف. اور پھر آگے کہتی ہیں کہ تم جیسے شخص سے اس سے زیادہ اور کیا توقع کی جا سکتی ہے کہ تمہاری ماں ایک پاکیزہ اور نیک شہید کا کلیجہ چبانے والی اور خون پینے والی ہے, تم جیسے لوگوں سے اس کے علاوہ کیا توقع کی جا سکتی ہے؟ تمہیں شرم نہیں آتی کہ تم رسول اللہ کے اس بیٹے کو جس کو وہ چومتے تھے اس کے دانتوں پہ چھڑیاں مار رہے ہو؟ کیا تم اس بات پہ تمہیں شرم نہیں آتی کہ اتنا ظلم کا ارتکاب کرنے کے بعد فخر سے کہہ رہے ہو کہ اے میرے آبا و اجداد اگر تم آج یہاں پہ ہوتے تو مجھے دیکھ کے فخر کرتے اور دعا دیتے کہ تمہارے ہاتھ شلہ ہوں. میں تمہیں انتباہ کرتی ہوں کہ قیامت کے دن رسول اللہ تمہاری شکایت اللہ کے حضور پیش کریں گے
اور جبرائیل امین گواہی دیں گے اور تمہیں جب دردناک عذاب ملے گا تو تم اس کی تاب نہ لا سکو گے اور اس وقت یہ تم حسرت کرو گے کہ کاش میرے ہاتھ شل ہو گئے ہوتے میری زبان بول نہ سکتی نہ میں بول سکتا اور نہ میں کچھ کر سکتا لیکن اس وقت تم کچھ نہیں کر سکو گے اور اگر میری اس جرت سخن پر مطلب جو میں نے اس جرت سے یہ تمہارے سامنے خطبہ کیا ہے اگر تم مجھے اس پہ سزا دیتے ہو تو میں تمہیں یقین دلاتی ہوں کہ میرے پائے استقلال میں ذرا برابر بھی کمی نہیں آئے گی اور یہ صرف گردش ایام کا اثر ہے کہ مجھے تم جیسے شخص کے ساتھ ہم کلام ہونا پڑا ہے ورنہ تم تو اس قدر نیچ اور گھٹیا شخص ہو کہ شریف لوگ تو تمہارے ساتھ ہم کلام ہونے میں بھی شرم محسوس کرتے ہیں اس کے بعد بی بی نے کہا کہ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے شہداء کے ثواب میں اضافہ فرمائے اور تمہارے عذاب میں اضافہ فرمائے اور بی بی کی جرات کو داد دیتا ہوں میں اگر میں ان کو نہ بھی جانتا ہوتا تو ان کا یہ خطبہ سن کے ان کے قدموں کو میں چوم لیتا کہ انہوں نے کس حالت میں یہ خطبہ دیا ہے کہ اس ظالم اور ستمگر بادشاہ کے سامنے کھڑے ہو کر جس نے ان کی نظروں کے سامنے ان کے گھر والوں کو شہید کر دیا اور شہید کرنے کے بعد ان کو در در پھیلایا اور زنجیروں میں جکڑ کے اپنے سامنے جب اس کی فوج آر پار کھڑی ہوئی تھی تو اس وقت بی بی نے یہ خطبہ دیا اور بی بی نے کیا کیا دیکھا تھا 70 قدم کے فاصلے پہ کھڑی تھی جب امام حسین علیہ السلام کو شہید کیا گیا ہم نے سن رکھا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی نظر پڑی نا تو انہوں نے زمین کو حکم دیا کہ نیچے ہو جا میری بہن مجھے اس حالت میں نہ دیکھے جب امام حسین علیہ السلام ان کی آنکھوں سے اوجھل ہوئے نا تو بی بی نے کہا کہ زمین تھوڑا اونچا ہو میں اپنے بھائی کا سجدہ دیکھوں امام حسین علیہ السلام کی جب آخری سلام کر کے جا رہی تھی نا تو انہوں نے کہا تھا کہ میں تمہیں اس حالت میں چھوڑ کے جا رہی ہوں میں زندگی بھر تمہیں نہیں بھول سکوں گی میری آنکھوں کے سامنے سے یہ منظر کبھی نہیں ہٹائے گا اور ایسا ہی ہوا جب بی بی قید ختم کر کے واپس آئی نا مدینہ تو اپنے بھائی کے گھر میں رکی کافی دیر تک ان کی بیٹیاں دیکھتی رہی دور سے کھڑی کہ شاید اماں ہمیں بلائے گی لیکن اماں نے انہیں نہ بلایا بڑی بیٹی تو کھڑی رہی لیکن چھوٹی سے صبر نہ ہوا اور دوڑ کے اماں کی گود میں جا بیٹھی بی بی نے اسے اٹھا کے ایک طرف کر دیا یہ دیکھنا تھا کہ بڑی بیٹی کا صبر جواب دے گیا اس نے کہا کہ اماں ہم سے کیا غلطی سرزد ہو گئی ہے آپ ہمارے ساتھ بات کرنا تو درکنار ہماری طرف دیکھ بھی نہیں رہی بی بی نے کہا کہ میں مجبور ہوں بیٹی نے کہا کہ کیا مجبوری ہے یہ تو آپ کے بابا کا گھر ہے یہ کوئی قید خانہ نہیں ہے یہ کوئی بازار نہیں ہے بی بی نے کہا کہ وہ سامنے دیکھو رباب ہے جس کے بیٹی شام میں رہ گئی بیٹا کربلا رہ گیا اگر میں اس کے سامنے تم سے پیار کروں گی تو اس کے دل پہ کیا گزرے گی کچھ دن بی بی وہاں پہ رہی تو بی بی کے شوہر جناب عبداللہ نے پیغام بھیجا کہ اگر آپ مناسب سمجھیں تو آپ گھر آئیں تو بی بی نے کہا کہ اچھا چلو بی بی جب جانے لگی نا تو امام سجاد علیہ السلام کی دھا نکل گئی ان کی ایسی دھاڑ نکلی انہوں نے کہا کہ ہائے غریبی بی بی نے کہا کیا بات ہے سجاد نے کہا کہ مجھے وہ وقت یاد آیا کہ جب آپ اپنے گھر جاتی تھی یہاں سے تو آپ کو رخصت کرنے کے لیے کتنے لوگ ہوتے تھے آج میں اکیلا آپ کو رخصت کر رہا ہوں الغرض بی بی اپنے گھر پہنچی تو جناب عبداللہ نے ان کا استقبال کیا اور انہوں نے کہا کہ پہلے تو مجھے یہ بتاؤ کہ میرے بیٹوں نے کیسے قربانی دی انہوں نے کہا کہ بس اپنے ماما پر قربان ہو گئے میرے لیے کوئی پیغام بھیجا انہوں نے کہا کہ آپ کو دونوں نے جاتے ہوئے سلام کہا انہوں نے کہا کہ مجھے دکھاؤ کہ کیسے سلام کیا تو بی بی نے کہا کہ ایسے سلام کیا دونوں ہاتھ ماتھے پہ رکھ کے یہ دیکھنا تھا کہ جناب عبداللہ کی چیخ نکل گئی اور انہیں کہا کہ کاش یہ منظر دیکھنے سے پہلے میں مر کیوں نہیں گیا بی بی نے کہا کہ آپ نے ایسا کیا دیکھ لیا
جناب عبداللہ نے کہا کہ میں نے اپنے آپ کے ہاتھوں پہ رسیوں اور زنجیروں کے نشان دیکھے ہیں. لعنت اللہ علی القوم الظالمین. خصوصاً على محمد المصطفى. صل على محمد وعلى وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الشرفاء الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم من يوم عداوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وواسطة الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم لما تقولون ما لا تفعلون. صلوات پڑھ لیں بلند آواز. اللهم صل على محمد وعلى محمد. سب سے پہلے میں یہ دعا کرتا ہوں اللہ کے کائنات دیکھ کے محمد وعلى محمد آپ حضرات کی اس محنت کو بارگاہ جناب ام المصائب ثانیہ زہرا حضرت زینب سلام اللہ علیہا اجر جزیل کے ساتھ قبول فرمائے. اور ماشاءاللہ آپ حضرات کے سامنے حدیث قصہ اور منقبت قصیدے اور نوئے تلاوت کیے گئے. میرے عزیز نے بڑی اچھے انداز میں جناب زینب سلام اللہ علیہا کے خطبے سے اقتباسات آپ کی خدمت میں پیش کیے. میں نے آپ کی خدمت میں قرآن مجید کی سورہ صف سے چند الفاظ پڑھنے کا شرف حاصل کیا ہے. توجہ آپ کی خاص چاہوں گا. بسم اللہ اس لیے کہ مجھے تھوڑے سے وقت میں کچھ چیزیں عرض کرنا ہے آپ کی خدمت میں. بسم اللہ ہے اے ایمان والو لما تقولون ما لا تفعلون تم وہ کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں. لما تقولون کیوں ایسی باتیں کرتے ہو جو لا تفعلون جو تم کر نہیں سکتے. کسی سے کہا گیا ہے نا کہ کسی آدمی کی گفتار اور اس کے عمل اس میں یکانگت ہونا چاہیے جو وہ کہہ رہا ہے وہی کر بھی رہا ہو. اب یہ آیت سورہ صف کی ہے. اب اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے اس کا شان نزول کیا ہے تو کچھ اگلی آیت نے اس کی طرف اشارہ کیا جس میں ارشاد ہوتا ہے کہ ایسے لوگ جو کہتے کچھ ہوں اور کرتے کچھ ہوں یہ اللہ کو ناپسند ہے. اللہ اسی چیز کو پسند نہیں کرتا. اللہ اس سے محبت نہیں رکھتا. تو پھر اللہ کس سے محبت رکھتا ہے؟ اللہ ارشاد فرماتا ہے ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ. اللہ ان سے محبت کرتا ہے جو اس کی راہ میں
جہاد کرتے ہیں صفن صف بنا کے اور کعنہم بنیان مرصوص گویا وہ سیسا پلائی ہوئی دیوار سیسا پلائی ہوئی دیوار ہیں. اچھا اس سارے واقعے کا اور اس کا آپس میں کیا ربط ہے اور کیا تعلق ہے آپ سلوات پڑھیں میں عرض کر اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. سب سے پہلی جو جنگ پیغمبر اکرم کے مدنی زندگی میں ہوئی اسلامی زندگی میں ہی کہہ دیجیے وہ جنگ بدر ہے. توجہ رہے آپ اور بالکل مجھے اجمال سے عرض کرنا ہے تفاصیل کی طرف آپ اپنے ذہنوں سے پہنچتے جائیے گا اور میں انشاءاللہ ایسی ایسی رائے متعین کروں گا کہ آپ پہنچتے رہیں گے. کیا کہنے کیا 1000 آدمی مکے سے چلے اور اس پروگرام کے تحت چلے کہ جائیں گے اور پیغمبر کو قتل کر کے ان کا سر لے کے مکے آ جائیں گے. اب عزیزان گرامی 1000 آدمی چلے ہیں مکے سے. آپ پہلے یہ غور کریں پیغمبر 13 سال مدینے رہے مکے رہے مگر کوئی آدمی کی کسی کے ساتھ معمولی جھڑپ بھی نہیں ہوئی کہ جائے کہ لڑائی یا ان کے سر کو قلم کرنے کا یا ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہو یا ایسا کوئی پروگرام بنایا گیا ہو. عزیزان گرامی بڑی توجہ رہے آپ حضرات کی. ہجرت کی رات تو کامیابی سے ہو گئی اب حضور ہجرت کر کے مکہ چھوڑ کے مدینے چلے آئے. مدینے میں حضور نے 10 سال گزارے ہیں اور 10 سالوں کے اندر 80 جنگیں ان میں کچھ غزوات ہیں جن میں پیغمبر خود بنفس نفیس شریک ہوئے اور کچھ وہ سریہ ہیں جن میں پیغمبر کے حکم سے لوگ جاتے رہے. بہرحال 80 جنگیں ہیں اور ان کا لبے لباب یہ ہے کہ ان 80 جنگوں میں سب سے زیادہ کامیاب ترین مجاہد جس کے نام پہ فتح ہو یا جو فاتح اس جنگ کا ہو وہ میرے اور آپ کے آقا و مولا علی ابن ابی طالب. جنگ بدر ہو یا عود ہو یا آخری جنگ جو حنین ہے جو پیغمبر کی زندگی کی آخری جنگ ہے وہ حنین ہو ہر ایک جنگ کا فاتح اور کامیاب میرے اور آپ کے آقا و مولا علی ابن ابی طالب. اچھا علی ابن ابی طالب ہر جنگ کے فاتح رہے ہیں. اب داد دینا نہ دینا یہ آپ کا کام ہے فکرہ پڑھنا میرا کام. 80 جنگوں میں جو کام علی ابن ابی طالب کی بے مثال شجاعت نے کیا وہ 13 سال مکے میں علی کے بوڑھے باپ کی حیبت نے کیا. 13 سال کسی کی جرت نہ ہوئی وہ اس ضعیف باپ کی حیبت تھی یہ اس جوان بیٹے کی شجاعت ہے. عزیزان گرامی اب جب پہلی جنگ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ 1000 آدمی گئے اور جا رہے ہیں کہ وہ سر لے کے آ جائیں گے. عزیزان گرامی اب جنہوں نے بھیجا وہ بھی دیکھ رہے ہیں اب وہاں قافلہ پہنچ گیا ہوگا اب مدینے پہنچ گئے ہوں گے اب ان کا مٹ بھیڑ اور مقابلہ ہو گیا ہوگا اب یہ ہو گیا ہوگا اب یہ ہو چکا ہوگا اب انہوں نے فتح حاصل کر لی ہوگی اب وہ کچھ مال غنیمت اور پیغمبر کا سر لے کے واپس آ رہے ہوں گے اب واپس وہاں پہنچے ہوں گے کس طرح شدت کے ساتھ انتظار ہو رہا ہے کہ مدینے کی طرف ہر آنکھ لگی ہوئی ہے اور ہر سانس جو ہے وہ گن گن کے شمار کر کر کے لیا اور دیا جا رہا ہے کہ ہمارے فاتح کب پلٹتے ہیں. مگر ہوا یہ اب جنگ بدر پڑھنا تو مطلوب نہیں مگر بدر کے میدان میں سب سے پہلے جو مقابلے کے لیے نکلے ہیں وہ اس ہندہ کا ایک باپ تھا ایک اس کا چاچا تھا اور ایک اس کا بھائی تھا عتبہ ولید اور شہبہ یہ ان کے نام تھے. انہوں نے آج کہا کہ ہمارے مقابلے کے لیے بھیجو. چنانچہ 3 آدمی مدینے سے چلے جن میں سے حضرت عبداللہ ابن رواحہ 2 ساتھیوں کو ساتھ لے کے چلے اور یہ کہہ کے چلے کہ پیغمبر ہمارے ہاں تشریف لائے ہیں یہ کوئی اچھی بات تو نہیں اگر پیغمبر پہ حملہ ہو جائے تو ہم کہیں جی آپ کے ہی لوگ آئے ہیں جائیے جا کے آپ ان کا انتظام کیجیے ہم اپنی جانوں تک تو حفاظت کریں گے. عزیزان گرامی جب یہ آئے ہیں حضرت عبداللہ ابن رواحہ کے ساتھ 2 دائیں اور بائیں مدنی جوان تو انہوں نے کہا آپ کون ہیں نام کیا ہے انہوں نے اپنے نام بتایا کہا واپس چلے جاؤ تم ہمارے شایان شان ہی نہیں ہم تو تم سے لڑنا مرنا تو دور کی بات ہے تمہیں مارنا بھی پسند نہیں کرتے یعنی غرور اور تکبر کا اندازہ کیجئے ہم تو تمہیں قتل کرنا بھی پسند نہیں کرتے اور تمہارے ہاتھ سے قتل
ہو جانا ہم کو اتنے گئے ہمیں محمد سے کہیے ہمارے مقابلے کے لیے ہمارے جیسے آدمی بھیجے ہمارے مقابلے کے لیے وہ برابر کے آدمی بھیجے چنانچہ پیغمبر فرماتے ہیں کہ دیکھیے اب انہوں نے اس حقارت سے یہ کہا پیغمبر نے جن لوگوں کو روانہ کیا وہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب تھے اور حضرت حمزہ سید الشہداء ام رسول اسد اللہ اللہ کا شیر جو کہے جاتے تھے اور شیروں کا جو شکار کرتے تھے اور حضرت عبیدہ یہ ہستیاں تینوں پیغمبر کی طرف سے چلی ہیں اب جب انہوں نے دیکھا ایک پیغمبر کا بھائی ایک پیغمبر کا چچا زاد بھائی ہے دوسرا بھی پیغمبر کا چچا زاد بھائی ہے تیسرا پیغمبر کا خود چچا ہے تو پھر کہا کہ نہیں ہاں اب جوڑ بڑا سلوات پڑھ لیں برابر ہے بس یہی سوچنا تھا کہ اب مقابلہ شیر کا سوا شیر سے ہے اب خیر آگے بڑھے مگر جب جو گتھم گتھا ہوئے سب سے پہلے جس نے اپنے مد مقابل کو گرایا تھا وہ میرے اور آپ کے آقا مولا علی ابن ابی طالب تھے حضرت عبیدہ تھوڑے زخمی ہو گئے تھے علی اپنے مقتول کو قتل کر کے زمین پہ گرا کے اپنے اس کزن کی طرح مدد کے لیے بڑھے چنانچہ ان کے مد مقابل کو بھی علی ابن ابی طالب نے واصل جہنم کیا جب حضرت حمزہ کی جنگ دیکھنے کے لیے پلٹے حضرت حمزہ اپنے مد مقابل کو واصل جہنم کر چکے تھے یہ تین مد مقابل جو آئے تھے یہ تو آن کی آن ہی میں فارغ ہو گئے اب اس کے بعد جو دو تین آئے ہیں وہ بھی اسی طرح فارغ ہو گئے حضرت عبیدہ انہیں تو اٹھا کے واپس اس لیے کہ وہ زخمی ہو گئے تھے ان کی ٹانگ کے اوپر زخم آیا تھا چنانچہ وہ تو واپس لے جائے گئے اب دو ہستیاں میدان میں رہ گئیں عزیزان گرامی بڑی توجہ رہے آپ حضرات کی کچھ دیر تک تو ایک ایک دو دو آتے رہے ایک شخص جس کا نام تھا حنزلہ اس نے دیکھا کہ علی کا تلوار چلانے کا جو انداز ہے یہ کسی عرب کا ایسا نہیں یہ مختلف قسم کا ہے کہتے اس لڑکے نے کیا ادھم مچا رکھا ہے میں جاتا ہوں جا کے اسے سبق سکھاتا ہوں یہ سبق سکھانے کے لیے آیا علی ابن ابی طالب نے اس پہ ایسا وار کیا کہ اس کا آدھا سر کٹ کے جدا ہوا مغلوبہ کہتے ہیں اب جو وعدہ پروردگار تھا وہ یہ تھا یہ 313 ہیں بہت سارے تو وہیں بیٹھے ہیں ان میں کوئی ادھر قریب آیا نہیں اس لیے کہ جنگ میں جانا ذرا یعنی اتنا آسان کام نہیں ہے اور اللہ کا وعدہ تھا اے حبیب ہم تیری مدد کے لیے لشکر کے لشکر فرشتوں کے بھیجیں گے اور فرشتے بحیثیت فرشتہ نہیں آئیں گے اس لیے کہ اگر فرشتے کے طور پہ آئیں ایک ہی ملک الموت آئے کافی ہے یہ بھی اشارہ کیا گیا وہ اشارہ کیا گیا اس کو اشارہ کیا گیا سور پھونکنے والے فرشتے کو بھیج دے نہیں نہیں کہا نہیں نہیں اس طرح نہیں وہ بھی انسانی صورت میں آئیں گے اللہ کروڑوں رحمتیں کرے علامہ ڈاکٹر قلب صادق پہ یہ ان کا جملہ ہے اور میں انہیں کو ان کا ثواب بھی ترویہ روح کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتے بھیجے جاؤ انسانی صورت میں جا کے لڑنا مگر فرشتوں کو یہ نہیں کہا کہ کون سی صورت اختیار کر میدان عود کے کنارے پہ کھڑا ہو کے سب فرشتوں نے مشورہ کیا اب جب آئی گئے ہیں لڑنے کے لیے تو کسی کرار کا پیکر اختیار مجھے یہی سے آگے جانا ہے یہی وجہ ہے جنگ تو تھوڑی دیر میں ختم ہو گئی 70 آدمی مارے گئے 70 آدمی گرفتار کر لیے گئے اب 70 وہ مارے گئے 70 یہ گرفتار کر لیے گئے 150 کے قریب تو 1000 میں سے جاتے رہے اور وہ خواتین اور وہ بوڑھے اور وہ جوان وہ پسماندہ جو رہ گئے تھے اور انتظار کر رہے تھے کہ ابھی سر آنے والا ہے وہ انتظار کرتے رہے یہ لوٹا پٹا لشکر جب وہاں پہنچا اس وقت ابو سفیان بھی آ چکا تھا عزیزان گرامی جب وہاں پہنچا یہ لوٹا پٹا لشکر تو اب وہ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ پیغمبر کا سر کس کے پاس ہوگا تو وہ دیکھ کے حیران ہو گئے کہ پورا لشکر بھی نہیں آیا پورا لشکر بھی واپس نہیں آیا اب فکر کیا ہوا کہ کچھ لوگ مارے گئے اور کچھ لوگ قیدی ہو گئے اب یہ تحقیق شروع ہوئی کون کون مارا گیا ہر ایک کو اپنے اپنے کی فکر ہوئی کوئی ماموں کو ڈھونڈ رہا ہے کوئی چچا کو ڈھونڈ رہا ہے کوئی خالو کو ڈھونڈ رہا ہے
بتا گیا فلان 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 وہ مارے گئے اور فلان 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 وہ قید ہو گئے. عزیزان گرامی کہ تم ہزار آدمی گئے تھے اور تم سے کیا ہوا کہ وہ کتنے آدمی تھے؟ بڑی توجہ رہے آپ حضرات کی. ایک صلوات پڑھ لینا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. باقی تو 313 ہی تھے, یہ اللہ کا انتظام تھا. بڑی توجہ, فرشتوں سے یہ کہا گیا تھا کہ تلوار نہیں چلانا ہے, صرف دیدار کرانا. توجہ رہا جب یہ بھاگے ہیں, بڑی توجہ, جب یہ بھاگے ہیں جس نے مڑ کے دیکھا اسے علی نظر آئے, جس نے پلٹ کے دیکھا اسے علی نظر آئے. بڑی توجہ رہا آپ حضرات کی. تو اس دن سے جسے آپ کہتے ہیں نا میرٹ, میرٹ عربوں کا یہ ہو گیا. اگر کوئی شخص کہتا میں وہ ہوں جو علی سے بھاگ کے آ گیا تھا, میں وہ ہوں جو علی سے بھاگ کے آ گیا. چنانچہ ایک مرتبہ امیر شام کی محفل میں ایک شخص کو بڑا تنگ کیا جا رہا تھا اور ایک آدمی بڑھ بڑھ کے اسے جھکتے اور مذاق کر رہا تھا. اس نے کہا اے امیر شام اگر مجھے اجازت ہو تو ذرا اس کو خاموش کرائیں, یہ آپ کا وزیر اعظم ہے, چپ ہو جاؤ, اس کو بھی بولنے دو. اب اسے جب موقع ملا تو وہ عمر ابن عاص کی طرف دیکھ کے کس طرح علی سے بچتے تھے لوگ. اب آداب منبر اجازت نہیں دیتے تفصیل بیان کرنے کی, آپ سمجھ جائیں گے. اس نے جو جملہ کہا وہ ادا کرتا ہوں, آپ سمجھ جائیں گے. وہ کہتا ہے عمر ابن عاص اگر علی غیور نہ ہوتے اور تو بے غیرت نہ ہوتا تو آج یہاں زندہ نہ ہوتا. سلام پڑھ لیں بلارا جو وہاں وہ جو ایک ہوتی ہے نا آؤٹ سٹینڈنگ خبر, وہ یہ تھی ابو سفیان اس مجمع کے درمیان کھڑا ہے اور کبھی کسی طرف دیکھتا ہے کبھی کسی. آخر اس نے اپنا سر دونوں ہاتھوں سے پکڑ کے کہا اور مجھے یہ بتاؤ جنگ بدر لڑنے والوں, میں یہ سوچتا ہوں کہ علی جب پیغمبر جب یہاں سے گئے تھے ایک علی تھا پیغمبر کے ساتھ, آج کتنے علی. ہر ایک یہی کہتا ہے یہ تو مکے میں ہو گیا جو بھی ہے, میں کیا کرتے. علی سامنے آ گئے تھے, بھاگ کے اپنے آپ کو بچا لیا, بھاگ کے اپنے آپ کو بچا لیا. بڑی توجہ رہے آپ حضرات کی. اور مدینے میں یہ تھا لا تقولوا لما تقولون ما لا تفعلون, تم وہ کہتے کیوں ہو جو کر نہیں سکتے. اب کہتے ہیں جی بات دراصل یہ ہے بدر میں ہمیں موقع ہی نہیں, توجہ, بدر میں ہمیں موقع ہی نہیں ملا ورنہ وہ شجاعت کے جوہر دکھاتے. دوسرا کہتا ہمیں بھی موقع ملتا تلوار چلانے کا. وہ سمجھ رہے ہیں کہ پیغمبر کی زندگی کی یہ سب سے پہلی اور سب سے آخری جنگ ہے, ہمیں موقع ہی نہیں ملا, ہمیں موقع ملتا تو یہ کر دیتے, ہمیں موقع ملتا تو وہ کر دیتے. عزیزو پیغمبر تو خلق عظیم کا مالک ہے مگر اللہ تو کھری کھری سناتا ہے. اے مدنیوں کیوں ایسی بات کرتے ہو جو تم کر نہیں سکتے. ایک سال ہی گزرا تھا کہ عود کی لڑائی آ گئی. اب عود کی جنگ بھی اسی طرح پڑھنا میرا مطلوب نہیں ہے. عود کی جب لڑائی آئی تو عزیزان گرامی پیغمبر نے ایک دستے کو حکم دیا تھا کہ اس جگہ پہ کھڑے رہنا اور ہم چاہے جو بھی لڑائی کا نتیجہ ہو ثواب میں آپ ہمارے ساتھ شامل ہیں, مال غنیمت میں ہمارے ساتھ شامل ہیں, آپ درجات میں ہمارے ساتھ شامل ہیں, ہم انہیں مکے پہنچا دیں دے تو بھی آپ شامل ہیں, وہ ہمیں مدینے پہنچا دیں تو بھی آپ ہمارے ساتھ شامل ہیں, ہم شہید ہو جائیں تو بھی آپ ہمارے ساتھ ہیں, ہم غازی ہو جائیں تو بھی آپ کو بالکل یہاں اس درے پہ پناہ دے کے کھڑے رہنا ہے. اور تیز چڑھا کری اگر کوئی آئے اس طرف سے تو اس پہ تیر اندازی کرتے رہنا ہے. عزیزان گرامی اب میں نے آپ سے وعدہ کیا کہ عود پڑھنا مطلب نہیں. علی ابن ابی طالب بڑی توجہ رہے آپ حضرات کی. بسم اللہ بسم اللہ. اس جنگ میں حضرت امیر المومنین سے پہلے ایک شخص تھا جو جس کے پاس علم تھا اور پیغمبر نے اس لیے علم دیا تھا کہ مکے والوں میں جو علمدار آ رہا تھا وہ بھی اسی فیملی سے تھا. چنانچہ وہ تو شہید ہو گئے حضرت عبداللہ ابن عمر, وہ شہید ہو گئے. اب اس کے ہاتھ سے علم لے کے میرے اور آپ کے آقا و مولا علی ابن ابی طالب کو دیا گیا. بڑی توجہ رہے یہ پہلا موقع ہے علی ابن ابی طالب کو علم دیا گیا. جب مکے میں فتح مکہ کے دن داخل ہوئے سعد بن عبادہ کے ہاتھ سے علم لیا علی ابن ابی طالب کو دے دیا,
40 دن تک لوگ علم لے کے جاتے رہے جاتے رہے آتے رہے مگر آخری دن کہا لاؤ تین رایتا غدن کل جھنڈا اسے دوں گا جو مرد ہوگا قرار ہوگا یہ تو آپ کو ملے گا فلاں سے علم لیا علی کو دے دیا فلاں سے علم لیا علی کو دے دیا فلاں سے علم لیا علی کو دے دیا کوئی ایک تاریخ بتائیے علی سے علم لیا کسی دوسرے کو دے دیا سات آدمی آئے مکے والوں میں سے سات آدمی یکے بعد دیگرے آئے علی ابن ابی طالب نے انہیں واصلے جہنم کیا یہ عود کی بات ہے آخر خاتون آئی علم لے کے امیر المومنین نے دیکھا خاتون آئی ہے امیر المومنین واپس آ گئے بڑی توجہ رہے آپ حضرات کی امیر المومنین واپس آ گئے چنانچہ امیر المومنین دے واپس آئے اور اس وقت یہ صورتحال تھی کہ لڑائی تو بالکل فتح ہو چکی تھی اور وہ کہہ رہی تھی جو راستے میں قصیدے پڑھتی آئی تھی کہ نانو بنا تو تارکی نمشی اللہ نمارکی ہم تارک ستارے کی بیٹیاں ہیں نرم نرم بستروں پہ اور فرشوں پہ چلتی ہیں اگر آگے بڑھو گے تو ہم گلے لگائیں گی اور اگر پیچھے ہٹو گے تو ہم نفرت کر جائیں گی کتنے کتنے اشعار جو اس محفل میں پڑھنے کے لائق بھی نہیں ہیں وہ پڑھ پڑھ کے انہیں سناتی تھی مگر اب ہوا یہ کہ انہوں نے بھاگنا شروع کیا یہ گھوڑوں کے پیر پکڑ پکڑ کے کہتی تھی او کیا ہوا تمہارا وہ وعدہ کہ تم وہ بدلہ لو گے بدر کے ان مقتولوں کا کیا ہوا تمہارا وہ اعلان کہ بدر کے مقتولوں کا وعدہ بدلہ لو گے اب بھاگنا شروع ہو گئے اب جب یہ لشکر بھاگ رہا تھا مسلمان آپ کو پتا ہے اور پھر وہ عرب شریف کے مسلمان عزیزان گرامی انہوں نے جا کے لوٹنا شروع کیا اب وہاں ہے ہی کیا دولت کون سی رکھی ہے کسی کی پگڑی گری ہوگی کسی کے ہاتھ سے تلوار گری ہوگی کسی کا دستانہ گرا ہوگا کسی کا کمر بند گرا ہوگا کسی کا کوئی ٹوپ خود گرا ہوگا یہی کچھ تو وہاں تھا عزیزان گرامی وہ ٹوٹ کے پڑے ہیں اس مال غنیمت کے اوپر جب مال غنیمت کو لٹتا دیکھا تو وہ جو درے میں کھڑے تھے انہوں نے کہا جنگ تو ختم ہو گئی اب تو مال غنیمت لوٹا جا رہا ہے تو ان کے اس مجاہد نے کہا دیکھو اس لیڈر نے کہا دیکھو پاک پیغمبر ہمیں حکم دے کے گئے ہیں کچھ بھی نتیجہ ہو ہمیں یہ درہ نہیں چھوڑنا ہے آپ کو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ درہ نہیں چھوڑنا ہے جو بھی نتیجہ ہوگا وہ دیکھا جائے گا کہا یہ لوگ تو مال غنیمت اپنی جیبوں میں ڈال رہے ہیں کہا نہیں کچھ نہیں ہوگا خیر اس کے نہ کرتے کرتے سارے آدمی چلے آئے بڑی توجہ رہے آپ حضرات کی صرف تین آدمی رہ گئے صرف تین آدمی رہ گئے وہ بھی کس طرح دو آدمیوں کو تو اس نے یہاں سے پکڑ کے روک رکھا تھا اور باقی بھاگ کے چلے گئے تھے آخر یہ تینوں وہاں دروازے اسی درے کے اوپر شہید ہو گئے چلیے آب روئے مجاہد تو رہ گئی تین تو وہاں شہید ہو گئے مگر مسلمانوں اور اسلام کا یہ نقصان ہوا کہ خالد بن ولید نے اس طرف سے حملہ کر دیا اس طرف سے بھی بلا لیے اب مسلمان چکی کے دو پارٹوں کے اندر آ گئے اور دو لشکروں کے درمیان آ گئے بڑی توجہ رہے آپ حضرات کی جو کل تک کہتے تھے ہمیں موقع ملتا ہم یہ کرتے ہمیں موقع ملتا ہم وہ کرتے ہمیں یہ موقع ملتا ہم وہ کرتے آج عود کے دن یہ ہوا کوئی ایک بھی نہ رہ گیا موقع میں موقع بھول گئے بنیان مرسوس وہ سیسا پھیلائی ہوئی دیوار کی طرح لڑتے ہیں ایک بھی نہ رہ گیا عزیزان گرامی وہاں مکے میں تو یہ مشہور ہوا جو بھاگ کے گیا تھا وہ کہتا تھا میں علی سے بھاگ کے آیا ہوں مجھے دیکھو میں علی جیسے شجاع تھے اور اگر آپ مجھے اجازت دیں داد دینا آپ کا کام ہے پڑھنا میرا کام ہے میرے مولا نے اپنی تلوار کے متعلق فرمایا تھا ایک دشمن سے دیکھو میرے ہاتھ میں وہ تلوار ہے جب میں اسے نکالتا ہوں اپنے میان سے آنکھیں سورج کی چندھیا جاتی ہیں عبادت سکلین کی سمٹنے لگتی ہیں جبرائیل پر سمیٹنے لگتی ہے اور یہ تلوار جسے لگتی ہے زخمی نہیں کرتی جہنم میں پہنچا کے بڑی توجہ رہے آپ حضرات کی اب یہاں یہ ہوا جس طرح وہاں تھا میں علی سے بھاگا یہاں مدینے میں اب میرٹ یہ ہوا کہ سب سے پہلے واپس کون پڑھ لے بلند آواز سے یقین جانے یقین اس جملے کی
میں یہ مبلغ اعظم کی طرف بھیجتا ہوں، اللہ انہیں کروٹ کروٹ جنت بخشے. وہ فرماتے تھے کہ لوگ بھاگ بھاگ کے اتنا جا رہے تھے کہ مدینہ تو پیچھے رہ گیا، یہ آگے نکل گئے. وہاں کچھ خاتون وہ کام کر رہی تھی جو کھیتوں میں کام کرتی ہیں، انہوں نے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ کہا مدینے جا رہے ہیں. کہا مدینہ تو پیچھے رہ گیا، محمدی پور مدینہ جانا. سلوات پڑھ لے بلند آواز. کہ مدینہ پیچھے رہ گیا، اور کچھ لوگ تو تین تین دن بعد آئے ہیں. بہرحال بعض لوگ یہ فخر کرتے تھے، ہم مڑ کے آنے والوں میں سب سے پہلے یا جلدی آ گئے تھے، جس طرح وہ کہتے تھے علی سے بھاگ کے سلوات پڑھ لیں. یہ علی ابن ابی طالب، اور یہ پہلی جنگ ہے علی ابن ابی طالب کی جو اس تلوار کے ساتھ لڑی جا رہی ہے، جس کے لیے جب اللہ نے وہ بھیجی ہے تو کہا انزلنا الحدید فیہ باس شدید، یہ قرآن کے لفظ ہیں. اور جبرائیل جب یہ لے کے آ رہا تھا، ساتھ ساتھ قصیدہ بھی پڑھ رہا تھا، شاہ مرنا شیر یزنا قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، نعرہ اور اکیلے علی ابن ابی طالب تھے. کبھی دائیں پیغمبر کی طرف سے دفاع کر رہے ہیں، کبھی بائیں دفاع کر رہے ہیں، کبھی سامنے سے حملہ روک رہے ہیں، کبھی پیچھے سے حملہ روک رہے ہیں. علی ابن ابی طالب بڑھ بڑھ کے حملے روک رہے ہیں، تلوار ٹوٹ جاتی ہے اور جبرائیل کہتا ہے علی گھبراؤ نہیں، اب تلوار آپ کے پاس آ گئی ہے. چنانچہ تلوار جب پہنچی ہے علی ابن ابی طالب کے ہاتھ میں آئی ہے، اور علی نے اب اس تلوار سے جب دفاع کرنا شروع کیا ہے، اور پیغمبر اکرم کو آ کے گرے ہوئے پیغمبر کو اٹھا کے حضور کے سر کو اپنے زانوں پہ رکھا اور عرض کیا بے ابھی انت و امی یا رسول اللہ، مولا میرے ماں اور باپ فدا ہو جائیں، کیسے مزاج ہیں؟ دندان مبارک شہید ہو چکے ہیں، سر پہ حضور کے زخمی آ چکا ہے، چوٹیں آ چکی ہیں، خون بہ رہا ہے، اور علی گود میں سر رکھ کہہ رہے ہیں آپ کیسے ہیں؟ یا علی تو با برادران خود چرا فرار نہ نمودی، یہ فارسی کتاب کے لفظ ہیں. تو برادران نے خود چرا ملحق نہ گشتی، تو اپنے بھائیوں کے ساتھ بھاگ کیوں نہ گیا؟ علی نے جو جواب دیا وہی بات پڑھنا میرا کام ہے، اس کا لطف اٹھانا آپ کا کام ہے. یا رسول اللہ میرے ماں اور باپ آپ پہ فدا ہو جائیں. اکفر و بعد ان ہدانی اللہ، پوری دنیا ایمان لا کے کافر ہو سکتی ہے، کیا میں ہادی امادی ہونے کے بعد بھی یہ کر سکتا ہوں؟ پڑھ لیں بلند نواز سے. ایسا کر سکتا ہوں. اور ایک اور چیز آپ متوجہ ہیں، اب جب کسی سے پوچھا بعد میں کہ آپ لوگ جب گئے ہیں اود کا میدان چھوڑ کے پہاڑ پہ چڑھ گئے، تو اصل صورت کیا تھی؟ آپ نے کیوں روز کہتے تھے اگر ہمیں موقع ملتا بدر میں، اگر ہمیں موقع ملتا، اگر ہمیں وقت ملتا تو ہم یہ کرتے وہ کرتے. موقع تو تمہیں بہت خوبصورت ملا تھا، اب کیا ہوا؟ کہا جی ہم نے سنا کسی نے آواز بلند کی ہے محمد شہید ہو گئے، تو اب ہم نے سوچا جب محمد ہی نہیں رہے تو ہم یہاں لڑ کے کیا کریں جی. اور علی ابن ابی طالب سے اگر کسی نے پوچھا تو ان کا جواب یہ تھا کہ اگر محمد ہی نہ رہیں تو ہم اس دنیا میں رہ کے کیا کریں گے، ہم اس دنیا میں رہ کے کیا کریں گے. بڑی توجہ رہے آپ حضرات کی کتاب کا نام ہے صحیح بخاری، تیسری جلد ہے، کتاب المغازی ہے، باب غزوہ اود ہے. لکھا ہے کہ پیغمبر کو سارے ساتھی جب چھوڑ کے چلے گئے، اور جناب سیدہ سلام اللہ علیہا نے اپنے گھر میں سنا کہ پیغمبر شہید ہو گئے ہیں، اود جنہوں نے دیکھا ہے انہوں نے دیکھا ہے،
اور جو نہیں گئے اللہ انہیں لے جائے، زیارت خود کی اور وہاں حضرت امیر حمزہ کی قبر مبارک کی زیارت بھی نصیب کرے، وہ جناب پیغمبر کے گھر سے، گھر تو یہی تھا جہاں آج مسجد نبی ہے، یہاں سے کافی دور ہے مگر جناب سیدہ بڑی جلدی وہاں پہنچی ہیں، اور مورخ لکھتا ہے اثر یتیمی بر روح مبارک کی ظاہر شدہ بود، بی بی آ رہی تھیں اور یتیمی کے آثار بی بی کے چہرے پہ تھے، رو بھی رہی تھیں، مگر جب پہنچی ہیں جب میدان اود کے اندر دیکھا بابا کا سر علی اپنی گود میں رکھے ہوئے ہیں، لوگ کہتے ہیں چار بیٹیاں تھیں مگر پلٹ کے پوچھ لو چلیے مبالے میں نہ ہوں گی اب تو ہیں یا نہیں، سلوات پڑھ لیں عائشہ اور آ کے بابا کا سر اپنی گود میں رکھا، اور روایت میں ملتا ہے کان علی، بخاری کے لفظ، کان علی ابن ابی طالب یسکب الماء بالمجن، علی ڈھال میں پانی ڈالتے تھے، فاطمہ اپنے بابا کے زخم پوچھتی تھی، فلما رات تن الماء لا یزید الدم، جب بی بی نے دیکھا کہ پانی سے تو خون نہیں رک رہا، اخذت حسیرہا، بی بی نے اپنا دوپٹہ لیا اسے پھاڑا اور پھاڑ کے جلایا اور جلا کے وہ زخموں میں رکھا، اس طرح پیغمبر کو فرسٹ ایڈ میسر آئی، جناب سیدہ سلام اللہ علیہا نے اپنا برقعہ قربان کیا، عزیزہ اپنی چادر قربان کی، میرے پہ زیادہ وقت نہیں ہے، میں زیادہ طول بھی نہیں کر سکتا، میدان اود میں اگر چادر کی ضرورت پڑی تھی پیغمبر کو تو زہرا نے قربان کی تھی، بعد میں دین پیغمبر کو جہاں بھی چادر کی ضرورت پڑی ثانیہ زہرا نے پیش کی، آپ جناب زینب سلام اللہ علیہا کا دن اس وقت شہادت کا دن منا رہے ہیں، جناب زینب سلام اللہ علیہا ابھی آپ سن چکے ہیں، جب جناب زینب پیدا ہوئی تھی جناب بی بی نے کہا تھا یا علی آپ نے اپنی بیٹی کے لیے کوئی نام سوچا، اے زہرا ہم نے نہ حسن کا نام سوچا نہ حسین کا نام سوچا، وہ بھی تیرے بابا نے حکم پروردگار سے رکھے، میں جا کے کہوں گا، چنانچہ امیر المومنین اپنی ننی سی گڑیا کو لے کے چلے اور جا کہتے ہیں یا رسول اللہ اللہ نے ہمیں یہ بیٹی عطا کی ہے اس کا نام کیا رکھا جائے، پیغمبر نے انتظار وہی کیا، جبرائیل آئے آ کے جناب ثانیہ زہرا کی ساری سیرت بھی بیان کی، آنے والے مصائب بھی بیان کیے، پیغمبر رو بھی رہے تھے اور ساتھ ساتھ کہہ رہے تھے اے علی اس بیٹی کا نام زینب ہوگا، یہ اپنے باپ کی زینت ہوگی، جس شخص کا چہرہ وجہ اللہ ہو، جس کی زبان لسان اللہ ہو، جس کا ہاتھ ید اللہ ہو، اس کی زینت کا نام ہے جناب زینب سلام اللہ علیہا، یہ اپنے باپ کی زینت ہے، عزیزان گرامی جناب زینب کے کچھ القاب ایسے ہیں جنہیں جب پڑھتے ہیں تو کلیجہ ابو کو آتا ہے، ایک نام ان کا ام المصائب، مصیبتوں کا کعبہ، مصیبتیں اس کا طواف کر رہی ہیں، مصیبتیں اس کے چاروں طرف گھوم رہی ہے اور بی بی ام المصائب کہلا رہی ہے، عزیزان گرامی اور ایک ہے عقیلہ بنی ہاشم، یہ بنی ہاشم کی وہ خرد مند اور عقل مند خاتون ہے جس کے عقل اپنے قبضے کے اندر ہے، عزیزان گرامی آج مجھے دو ایک جملے کا عرض کرنے ہیں، اب آپ اگر متوجہ ہوں جناب زینب کی عمر کل ابھی 4 سال ہے، ایک مرتبہ جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں بیٹی زینب ذرا میرے قریب آؤ، جناب زینب آئیں، یہ جملہ آنکھوں سے سنیے، میری طرف دیکھ کے سنیے، جناب زینب اپنی ماں کے قریب آئیں، بی بی نے ایک چھوٹا سا بکس کھولا، اس میں سے کہا بیٹی یہ اس کے اندر 5 کفن ہیں، اس کے اندر 5 کفن تھے جو جنت سے آئے تھے، ایک کفن تیرے نانا کو پہنا دیا گیا، اب اس میں 4 کفن ہیں، اے بیٹی کچھ ہی دنوں بعد ایک کفن میرے لیے ہوگا، وہ مجھے دے دینا، وہ مجھے پہنا دینا، علی تجھ سے مانگے گے کہ اے زینب اپنی ماں کا کفن دے دے، چنانچہ اپنی ماں کا کفن جو جنت سے آیا ہے علی کے سپرد کرنا، پھر ایک دوسرا کفن اٹھایا اور اٹھا کے کہا اے زینب یہ کفن تیرے بابا علی کا ہے، ایک زمانے کے بعد تو اسے مانگا جائے گا، حسن آ کے کہے گا اے بہن زینب میرے بابا کا کفن کہاں ہے، یہ کفن تیرے حوالے، میرا دل چاہتا ہے اپنی اور آپ کی طرف سے عرض کروں اے بی بی اے زہرا
زہرا اس قسم کے کام تو بزرگ خواتین کو سونپے جاتے ہیں. آپ جس بچی کو یہ کام سونپ رہے ہیں اس کی تو 4 سال ابھی عمر ہے, ممکن ہے وہاں سے جواب آئے. زینب کے 4 سالوں کو نہ دیکھو, زینب رسول کی نواسی ہے, علی کی بیٹی ہے, ام المصائب ہے. اور شاعر نے کہا جناب زہرا کے بعد تو ثانی زہرا زینب ہوئی, مگر زینب کے بعد ثانی زینب کوئی نہ ہوا, زینب کے بعد ثانی زینب کوئی نہ ہوا. پھر اس کے بعد وہ جگہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خالی رہ گئی, ثانی زینب کوئی نہ ہوا. اور آواز دے کے کہا بیٹی اب ایک کفن یہ ہے, یہ 2 کفن ہیں. وہ 2 کفن بیٹی سمجھ گئی شاید ایک میرے بھائی حسن کا ہو, ایک میرے بھائی حسین کا ہو. جناب زینب سے کہا گیا بیٹی زینب یہ 2 کفن تیرے بھائی حسن. آپ سمجھ گئے جو میں پڑ گیا, مصائب کا پہاڑ تھا جو پڑ گیا. بیٹی یہ 2 کفن تیرے بھائی حسن کے ہیں, عزیز و حسن کے ہیں. کہا اماں میرے بھائی حسین کا کوئی کفن نہیں, میرے بھائی حسین کا کوئی کفن نہیں. میں بھی سید ہوں, کلیجہ پھٹتا ہے جگر منہ کو آتا ہے. جب حسین کہہ رہے تھے نا زینب مجھے پرانا لباس دے دے, مجھے پرانا لباس دے دے, بی بی پرانا لباس بھی دے رہی تھی اور ساتھ کہہ رہی تھی اے حسین میں زہرا کی بیٹی ہوں, میں جنت سے بھی منگوا سکتی ہوں. میں سمجھ گئی تیرے لیے کفن تو نہ بچا تھا, آج تو پرانا لباس مانگ رہا ہے. کبھی ماں کو رلا دیتا ہے نیا لباس مانگ کے, کبھی بہن کو رلا دیتا ہے پرانا لباس مانگ کے. عزیز و زینب اس لیے زینب ہے, اس لیے ام المصائب ہے کہ زینب نے یہ منظر دیکھا. توجہ رہے آپ حضرات کی, اگر کسی کے ہاں ایک جوان آدمی مر جائے اور اس کے بھائی سے یا اس کے باپ سے اس کے کسی عزیز سے کوئی بات پوچھے, وہ کہتے ہیں اب ہم سے نہ پوچھو, ہمارے کسی عزیز سے پوچھو. اب ہمارا اس وقت بڑا ہمارا ہاں بڑا قضیہ ہو گیا, ہمارا جوان دنیا سے اٹھ گیا ہے, ہم صحیح جواب نہ دے پائیں گے, ہم نہیں اس وقت بتا سکتے, ہمارے کسی رشتہ دار سے پوچھئے. عزیزو ذرا زینب کو اسی لیے تو اکیلہ بنی ہاشم کہا گیا, اس کے عقل کتنا اس کے قبضے میں ہے. 9 بھائیوں کی لاشیں سامنے ہیں, بیٹوں بھتیجوں بھانجوں کی لاشیں سامنے ہیں, 18 ہاشمیوں کی لاشیں سامنے ہیں. جب امام حسین کی لاش پہ آئی, لاش پہ گھوڑے دوڑ چکے تھے, لاش ٹکڑے ٹکڑے ہو چکی تھی. لکھا ایک ٹکڑا اٹھا کے کہا ربنا تقبل منا ھذا القربان, اے اللہ ہماری طرف سے یہ قربانی منظور کر لے. عزیزان گرامی بڑی توجہ نے آپ حضرات کی, جناب ثانی زہرا نے جب اپنے بابا کا کفن دیا تھا, بابا کی وصیتیں سنی تھی, بابا کے پیر کے چھو کے کہا تھا بابا تیرے خطبے کو وہ کمال بخشوں گی, شام کے درباری یہ کہیں گے علی کا خطبہ کہاں سے آ گیا. عزیزو جناب زینب نے کہا بابا تو زمانے کا مشکل کشا ہے, میں جانتی ہوں تو ہر قدم میں میرے ساتھ ہوگا, مگر بابا میں ایک وعدہ لیتی ہوں جب شام کے دربار میں پہنچوں تو مجھے احساس ہو کہ بابا ساتھ ہے. عزیزو بی بی نے دربار میں پہلا قدم رکھا, مڑ کے جب پیچھے دیکھا ایک آواز آئی بیٹی بابا تیرے ساتھ ہے. بیٹی بسم اللہ آگے بڑھو, بیٹی بسم اللہ آگے بڑھو, اب خطبہ پڑھنا مطلوب نہیں. عزیزو بی بی نے جب اس وقت کے سب سے بڑے ظالم حاکم کو ممبر پہ دیکھا, ایک دفعہ کہا اس کو یبن تلکا, وہ ہمارے غلام آزاد کردہ غلام کے بچے خاموش ہو جا. مورخ کہتا ہے اس لہجے سے کہا تھا کہ کائنات کی ہر شے خاموش ہو گئی, حتیٰ کہ اونٹوں کے گلوں میں پڑی بھی گھنٹیاں وہ بھی خاموش ہو گئی. لگتا ہے کسی اولی لور کی بیٹی نے حکم دیا. جب بی بی نے خطبہ شروع کیا سب تعریف ہے اس اللہ کی جس نے ہمیں نبوت اور شہادت کے لیے چن لیا, جس نے اپنے دین کے والی و وارث ہمیں بنایا, جس نے ہماری مودت کو اجر رسالت قرار دیا, جس نے ہماری محبت کو دین کی اجر قرار دیا, جس نے ہماری امامت کو واجب قرار دیا. عزیزان گرامی بی بی خطبہ پڑھ رہی تھی, ایک شخص اسی وقت اٹھ کے کہتا ہے اینا جا علی ابن ابی طالب, علی تو 40 ہجری میں شہید ہو گئے تھے, یہ زینب یہ کون ہے جو خطبہ دے رہی ہے.
ارے جب اسے بتایا گیا یہ علی کا بیٹا نہیں علی کی بیٹی زینب ہے جو خطبہ دے رہی ہے عزیزہ نگرامی بس ختم ہو گئی میری بات جب ایک مرتبہ پھر پلٹ کے شام آئی ہے وعدہ کر کے گئی تھی ایک ننی سی پردیسی قبر کے ساتھ اے سکینہ گھبرانا نہیں کوئی آئے یا نہ آئے تیری پھپھی ضرور آئے گی اپنا وعدہ پورا کرنے کے لیے شام میں آئی عزیزو جہاں بی بی کا مقبرہ ہے اس کی سائیڈ والی زمین تو حضرت عبداللہ کی تھی جہاں کاشتکاری ہوتی تھی وہاں ایک درخت تھا جس درخت کے ساتھ امام حسین کے سر والا نیزہ لوگوں نے معلق رکھا تھا آتی جب رات کو کوئی نہ ہوتا آ کے اس درخت کے نیچے بیٹھ کے کہتی واہ حسین آئے میرے غریب حسین آئے میرے پردیسی حسین آئے میرے مظلوم حسین عزیزو بی بی کو کبھی کسی نے اونو محمد کو یاد کر کے روتے نہ دیکھا کبھی یہ کہا ہو تو دوسری بات ہے ہائے میرے عباس کبھی یہ کہا ہو ہائے علی اکبر یہ دوسری بات ہے ہائے اونو محمد کر کے نہ روئی لکھا ہے جب شام کی قید سے گزر کے واپس گئی ہیں مدینے میں پہنچی ہیں حضرت عبداللہ بستر بیماری پہ تھے کیا دیکھا کہ ریت کے اوپر ایک خاتون بیٹھی ہے سامنے کا دروازہ کھلا ہے دو مسندیں اور دو مسلے بچھے ہیں وہ زینب کے بیٹوں اونو محمد کے تھے ہاتھ پھیلا کے کہا یا اونا ہو یا محمد آئے میرے اون آئے میرے محمد حضرت عبداللہ نے دیکھا بی بی کون ہے پلٹ کے جب دیکھا اے بی بی تو اتنے تیرے سر کے بال سفید ہو گئے بی بی نے کہا عبداللہ کیا بتاؤں کیا کیا منظر میں نے دیکھے جب ہاتھ بلند کیے سلام کے لیے عبداللہ تڑپ گئے کہتے بی بی یہ تیرے ہاتھوں میں نشان کیسے ہیں عبداللہ بعد شہادت زرسیاں پہنی ظالموں نے ہمیں کڑیوں میں ہسکڑیوں میں اور رسیوں میں جکڑ کے دیار بدیار پھرایا آج جہاں بی بی کا برکت ہے اور جہاں بی بی کا آج مزار ہے مجھے ایک لفظ کہنا ہے وہ بھی آپ کی اجازت سے میں یہ وسائد نہیں یہ ایک تشریح ہے بڑی توجہ رہے آپ حضرات کی 80s کا واقعہ ہے یہاں سے ایک بہت پڑھا لکھا آدمی شام گیا بہت پڑھا لکھا میں نہ نام لوں گا نہ اس کا عہدہ بتاؤں گا اس کی بھی اقرار ہے خاص وجہ ہے جب وہ اس زمانے میں پاکستان کے کچھ لوگ سیاسی پناہ میں شام میں رکے ہوئے تھے شاید ان سے ملنے کے لیے گیا ہو اب شام میں جو دیکھنے پھرنے لگا اسے جب پتہ چلا کہ یہ روزہ حضرت زینب کا ہے اسے بتایا گیا کون زینب کہا رسول اللہ کی بیٹی وہ آدمی حیران ہو گیا وہ کہتا ہے مدینہ تو یہاں سے بہت دور ہے اتنی دیر جہاز پرواز کرے پھر مدینے پہنچتا ہے یہ رسول اللہ کی نواسی یہاں کیسے آئی اور یہ اس کا مقبرہ اور مزار کیسے ہے جب اسے بتایا گیا صرف آئی نہ تھی قید کر کے لائی گئی قید کر کے لائی گئی تھی میں ایسے دنیا کے علوم کو کیا کروں وہ اپنے کو بیرسٹر تک کہلاتے ہیں مگر انہیں یہ معلوم نہیں کہ جناب پیغمبر کی بیٹی پیغمبر کی نواسی کو قید کر کے لایا گیا کربلا میں اس کے بھائیوں کو شہید کیا گیا اس کے بچوں کو شہید کیا گیا اس کے ساتھ یتیموں کو قید کر کے لایا گیا اور راستے میں کبھی وہ اونٹوں پر سے گرتی اور حسین کے یتیموں کو سنبھالتی اور آواز دیکھ کہتی اس نیزے کی طرف دیکھ کے اے بھیا گواہ رہنا میں تیرے یتیموں کی حفاظت کرتے کرتے اپنے آپ سے بےگانا ہو گئی ہوں مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں میں ریت کے اوپر گروں یا پتھروں پہ گروں میں تیرے یتیموں کی پرواہ کر رہی ہوں یا حسین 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 یا ح
چھٹیاں رے داوا دعا کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیاں رے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیا رے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیا رے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیا رے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا عابد بچا آیا رگ بجاوا عابد بچا آیا رگ بجاوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا یوسف تو سوئے میرے ویر مارے میں شام چلیا بے کفن سارے یوسف تو سوئے میرے ویر مارے میں شام چلیا بے کفن سارے قبر بنا یا رسیاں پاوا قبر بنا یا رسیاں پاوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا یوسف تو سونے میرے ویر مارے میں شام چلیا بے کفن سارے یوسف تو سونے میرے ویر مارے میں شام چلیا بے کفن سارے قبر بنا یا رسیاں پاوا قبر بنا یا رسیاں پاوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا عابد بچاوا یا رگ بجاوا عابد بچاوا یا رگ بجاوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹیارے داوا روح کے زینب کس پاس جاوا میں دی بچاو وچ شام آئی سب لوگ ویکھے میری پیری دائی میں دی بچاو وچ شام آئی سب لوگ ویکھے میری پیری دائی خطبے سو
سناوا يا ملوكاما خطبے سناوا يا ملوكاما رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا عابد بچاوا یا اگ بجاوا عابد بچاوا یا اگ بجاوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس بسم اللہ میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا خیمے چ قاسم دی لاش آئی چم چم کے ٹکڑے کوزارا جائی خیمے چ قاسم چم چم کے ٹکڑے کبھی سارا جائے ہن سیر لاوا یا سب بچھاوا ہن سیر لاوا یا سب بچھاوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس بسم اللہ میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا یوسف تو سونے میرے میر مارے میں شام چلیاں بے کفن سارے یوسف تو سونے میرے میر مارے میں شام چلیاں بے کفن سارے قبر بناوا یا رسیاں پاوا قبر بناوا یا رسیاں پاوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا عابد بچاوا یا اگ بجاوا عابد بچاوا یا اگ بجاوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس بسم اللہ میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹی ساری داوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا جس ویر دے لئی چھڈیا مدینہ جویں قتل ہویا بھلنا کدینہ جس ویر دے لئی چھڈیا مدینہ جویں قتل ہویا بھلنا کدینہ ہن کفن پاوا یا شام جاوا ہن کفن پاوا یا شام جاوا رو اکھے زینب کس پاس جاوا میرا گھر جلایا لٹی حسین یا حسین یا حسین یا حسین ہائے ہائے زینب ہائے ہائے شام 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 محمد والے محمد صلوات اللہم